ناظرین سپورٹس کمپلیکس سے مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں کہ سپورٹس کمپلیکس جو سابقہ پنجاب حکومت نے جس کو بنانے کا فیصلہ کیا وہ سپورٹس کمپلیکس ابھی تک مکمل نہیں ہو سکا۔ سپورٹس کمپلیکس جس پہ تقریباً 70-80% گریس سٹرکچر کا کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی دیواریں بنا دی گئیں، پلرز بنا دیے گئے، کنسٹرکشن ورک اس پہ جاری تھا اور اس کو مکمل ہونا تھا 2019 کے اندر، لیکن اب جو اس کے حالات ہیں پچھلے 5 ماہ سے یہاں پہ کام نہیں جاری اور جو حکومت وقت ہے اس نے اس کو بنانے کا فیصلہ ہی مؤخر کر دیا ہے۔ حکومت نے کہا ہے کہ کیونکہ ان کے پاس فنڈز نہیں ہیں، ان کے پاس پیسے موجود نہیں ہیں، تو جتنے اسپورٹس کمپلیکس کے پروجیکٹس تھے وہ بند کر دیے جائیں گے۔ اب سوال یہاں پہ یہ اٹھتا ہے کہ یہاں پہ جو پیسہ لگایا گیا، جو عام آدمی کا، آپ کا اور میرے ٹیکس کا پیسہ یہاں پہ استعمال کیا سرکار نے، وہ پیسہ اب کدھر جائے گا، کس کی نظر ہوگا؟ فاروق سے سوال یہ اٹھتا ہے کہ جو الزامات لگائے گئے تھے مسلم کاف کی جانب سے بھی، وہ ویڈیو بھی سامنے آئی کہ عثمان بزدار صاحب کو تنگ کیا جا رہا ہے، تو جو آپ نے کہا کہ ڈپٹی کمشنرز کو پوسٹ نہیں کیا جاتا، اسسٹنٹ کمشنرز کو تبدیل کر دیا جاتا ہے، افسران ایک تذبذب کا شکار ہیں، ان میں وہ ہمانگی نہیں ہے، کوآرڈینیشن لیول نہیں ہے، تو پھر صوبہ چلا کون رہا ہے؟ جی اگر دیکھا جائے تو پنجاب میں جو تبدیلی سرکار ہے وہ ایک طرح سے بہت حد تک ناکام ہو چکی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے انتظامی معاملات کو سمجھنے سے عثمان بزدار صاحب خود بھی قاصر ہیں، اچھا، اور ان کی ٹیم بھی جو ہے وہ بھی ان چیزوں کو پک نہیں کر رہی۔ جب سابق دور میں اگر بات کی جائے، آپ تجزیہ دے رہے ہیں جو آپ سیکرٹریٹ کا ماحول دیکھ رہے ہیں، جو جن افسران نے صوبے کو چلانا ہے وہاں آپ دیکھ رہے ہیں، جی بالکل، ان کا کانفیڈنس لیول ہی نہیں ہے کیونکہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ وہ جس عہدے پر کام کر رہے ہیں وہ پوری دیانتداری سے، پوری محنت سے، جان پشانی سے کام کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کو کب تبدیل کر دیا جائے گا؟ سفارش کی بنیاد پر کوئی اور افسر آ کر ان کی جگہ لے لے گا اور ان کی پروموشن رک جائے گی۔ بہت سارے ایسے عوامل ہیں جن کی بنیاد پر افسران تذبذب کا شکار ہیں، اور اگر ان کی بات ان سے بات کی جائے آف دا ریکارڈ کے، سر بتائیے گا کہ حکومت کس طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے، کس طریقے سے کام چلایا جا رہا ہے، تو جو سابق دور میں خاموش ہو جاتے تھے اب وہ کھلم کھلا اور برملا اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ موجودہ حکومت جو ہے وہ انتظامی امور کو سمجھنے میں بالکل ناکام ہو چکی ہے اور اس سے قاصر ہے، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ بجٹ کو کیسے چلانا ہے، بجٹ کیسے کہاں پہ خرچ کرنا ہے، ترجیحات کیا ہیں، دعوے کیا ہیں، عملی اقدامات اس سے برعکس ہیں۔ تو یہ تمام جو جو, جو نعرہ لگایا گیا تھا تبدیلی سرکار کی جانب سے، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی ہم بات کریں کہ جتنے سیاسی مخالفین کے پروجیکٹس ہوں گے ان کو مکمل کیا جائے گا، چاہے وہ اورنج لائن میٹرو ٹرین منصوبہ ہو، چاہے وہ پی کے ایل آئی ہو، چاہے وہ یہ اسپورٹس کمپلیکس ہو۔ اس کے علاوہ اب لاہور شہر کے اگر آپ مختلف شاہراہوں پہ چلے جائیں، جو سڑکیں انڈر کنسٹرکشن تھیں وہ مکمل نہیں کی جا رہی، ان کو نہیں بنایا جا رہا کیونکہ ہر چیز پہ یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے۔ جی سلطان، اگر بات کی جائے روڈ سیکٹر کی، تو روڈ سیکٹر کی 4 ارب روپے کی تقریباً جو اسکیمیں ہیں التوا کا شکار ہیں، جن کو مکمل نہیں کیا گیا۔ گزشتہ جو مالی سال کے دوران گزشتہ حکومت نے ان پروجیکٹس کو شروع کیا تھا، ان کے لیے فنڈس بھی رواں مالی سال کے دوران مختص ہوئے ہیں، لیکن ان منصوبوں کو مکمل نہیں کیا جا رہا۔ تو اس حوالے سے جو اگر دیکھا ہے، اچھا فاروق، میں ایک سوال آپ سے ضرور پوچھنا چاہتا ہوں کیونکہ تاکہ عام آدمی کو یہ سمجھ آئے۔ عام آدمی یہ سوال کرتا ہے کہ جب پچھلی حکومت یہاں سے گئی، جب انتخابات ہوئے 25 جولائی 2018 کو، اس سے قبل جو منصوبے یہاں پہ لگائے جا رہے تھے، جن کا کام شروع ہو چکا ہوا تھا، تب خزانے میں پیسہ تھا، تو پچھلی حکومت نے پروجیکٹس کا آغاز کر دیا، ایسا کیا ہوا کہ اس 5 ماہ میں اور جو 2.5 ماہ کا عرصہ تھا کے گورنمنٹ کا، کہ پیسہ ہی چلا گیا اور وہ سارے منصوبے بند کرنے پڑ گئے؟ دیکھیں جی، 463 منصوبے ہیں لاہور شہر کے جو التوا کا شکار ہیں، 463 منصوبے لاہور شہر جو التوا کا شکار ہیں، یہ ٹوٹل منصوبوں کی بات نہیں ہو رہی۔ اس میں محکمہ تعلیم کے پروجیکٹس ہیں، اس میں ایجوکیشن ہیلتھ کے پروجیکٹس ہیں، اس میں دیگر جو محکمہ جات ہیں ان کے پروجیکٹس بھی شامل ہیں۔ موجودہ حکومت نے ریونیو جنریٹ کرنا تھا، اس کو مینیج کرنا تھا، ترجیحات اپنی واضح کرنا تھی، لیکن فنڈس دیگر منصوبوں کو کٹ بھی لگایا جا رہا ہے۔ آپ دیکھیں اورنج لائن میٹرو ٹرین کے جو چھوٹے موٹے کام تھے، ان کے 13 ارب کروڑ روپے اٹھا کر ایجوکیشن سیکٹر کو دیے گئے ہیں،
तो ये कट भी लगाने के बावजूद भी उनको वो मंसूबे मुकम्मल नहीं किए जा रहे, तो इसका मतलब ये है तो या ये तो एक तो ये रेवेन्यू जनरेट करने में भी नाकाम हुए और दूसरा इनके पास जो बचा कुचा रेवेन्यू था उसको एडजस्ट मैनेज करने में उसको मैनेज करने में नाकाम हुए। ठीक है नजीम, मैं एक दफ़ा आपको ये मनाज़र ज़रा दिखा दूँ कि आप ये देख लेंगे कितना काम यहाँ पर हो चुका है, कितना काम होना बाकी है। पिछले 5 माह से यहाँ पर काम नहीं हो रहा। तहरीक इंसाफ की हुकूमत जब से इकतदार में आई है, जब से उन्होंने पंजाब की कमान संभाली है, ख़ासतौर पर पंजाब की बात इसलिए करते हैं क्योंकि तहरीक इंसाफ ने पूरी सियासत का जोर लगाया। इमरान खान ने लाहौर को अपना कैंप क्लियर किया और खान साहब ये कहते रहे, ऐलान करते रहे क्योंकि मेरा ताल्लुक लाहौर से है, मेरा बचपन लाहौर में था, मेरी जवानी लाहौर में थी। और खान साहब तो खुद कप्तान हैं, स्पोर्ट्समैन हैं और ये स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स अगर बंद कर दिए जाएंगे तो इसका जो बड़ा दर्द है वो खान साहब से बेहतर कौन समझता है। और खान साहब ने अपने वज़ीर आला को भी वसीम अकरम का खिताब दिया जो कि खुद एक बहुत बड़ा स्पोर्ट्समैन था। जहाँ स्पोर्ट्स इतनी ज़्यादा इन्वॉल्व हो पाकिस्तान की सियासत में, जब इल्ज़ाम लगाए जाते हैं तो उसमें भी स्पोर्ट्स का स्पोर्ट्स के जो अलकाबात हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं। अंपायर की उंगली उठेगी ये भी हमने सुना जब खान साहब अपोजिशन में थे, विकटें गिराई जाएंगी ये भी हमने सुना जब खान साहब अपोजिशन में थे। अब सवाल यहाँ पे उठता है कि खान साहब अब अपोजिशन में नहीं है, पाकिस्तान तरीके इंसाफ अब अपोजिशन में नहीं है, हुक्मरान जमात है ये और उनकी जिम्मेदारी है कि जो वादे आवाम से किए गए थे उन वादों को मुकम्मल किया जाए। सेफ कंस्ट्रक्शन की जानब से यहाँ पे काम किया जा रहा था, ये स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बना रहा था। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लोग मौजूद थे, मशीनरी मौजूद थी, लेकिन अब यहाँ पे कोई आदमी मौजूद नहीं है जो यहाँ पे काम कर सके। जो लोग यहाँ पे मौजूद हैं सिक्योरिटी का जो काम कर रहे हैं उनसे पूछना चाहता की ना है शौकत अली की काम करते होते हैं सिक्योरिटी गार्ड कदों तक काम रुके हुआ है बड़ा चेरी हो गया जिन्होंने हुकूमत गई हो गया। अच्छा जी कोई काम नहीं होया कितने ठेकेदार वगैरह सारे वो भाई जी आपके दफ्तर च घर च ने की कर पैसा मिले तो कम हो गए पैसे तो बगैर किमें मिल काम हो सकता 5 माह तो कम नहीं हो रहा काफ़ी अरसे तो नहीं जो भी हुकूमत आई है नहीं हो रहा पैसा कम नहीं हो रहा कोई पैसे नहीं रिलीज कर रहे मजदूर तबका सारा सब चला गया करो करी अच्छे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनना सी हाँ जी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स तो लोग आते ने इतने पुछते ने भाई जी बाहर रोड से तुम खड़े हो जवार किसी ने कहना भी बने नौजवान पुछते ने तो कैमरा मैन आते हैं लोगों को आते हैं जी बनना नौजवान है गुलबर्ग अहम एरिया ये बन रहा सी बहुत अच्छा मतलब की बनना सी जिम स्कॉश और खेलें थी स्विमिंग पूल थे दो मार्केट पूल कोर्ट था खाने पीने का हर अच्छा सब कुछ था अच्छा ही सब बहुत अच्छा माहौल जब ये बन के तैयार होता तो इधर ऐसे ही आदमी गुजरता पता लगता जन्नत में जा रहा लेकिन अभी तो दोजख लग रही है वो तो दोजख हो गया खंडर हो गया भाई क्यों नहीं बना दी हुकूमत भाई पैसे मिलेंगे तो बनेगा ना पैसे के सिवा कैसे काम चलेगा पैसे नहीं दे रही ठीक है नाजरीन ये यहाँ पे भाई साहब चौकीदार थे हाँ भी लाला तुम क्या करते हो हम बस यही कहते ये बन जाए यार क्यों नहीं बना रहे बस पैसा नहीं है पैसे की वजह से बन रही है हुकूमत पैसे नहीं दे रही नहीं पैसा नहीं दे रहे हमारा 3 महीना हो गया तनख्वाह नहीं मिल गया तनख्वाह भी नहीं मिली तुम्हें नहीं ना पैसे की वजह से बन रही है ठेकेदार किधर है ठेकेदार तो उधर है जी अपने घर में उसको पैसा मिलेगा फिर हमारे को देगा वो किधर से देगा यार अपनी जेब से तो नहीं दे सकते हैं नहीं तो वो कहता तो मैं तनख्वाह नहीं दूंगा तनख्वाह पैसे नहीं मिलेंगे हाँ ना वो किधर से देगा तनख्वाह पैसा मिलेगा फिर तनख्वाह देगा ना वो आता भी नहीं है वो आता ऐसा कर लगाता है कि पैसा नहीं पैसे की वजह से सब कुछ बंद है कितना अर्सा हो गया बंद ये तकरीबन 8 महीने हो गया बंद है 8 महीने से बंद है बंद जब से हुकूमत पिछली गई है हुकूमत जब पिछली गई बंद है इस वक्त तो ये हुकूमत क्यों नहीं बनाती ये हुकूमत का अभी पता चाहे बन जाएगा पता लगेगा फिर बनेगा पिछली हुकूमत बना रही हाँ पिछली हुकूमत बना रही वो सही कर रही थी हाँ वो सही कह रहे थे ना माँ गरीबों का रोजगार बन रहा था इधर हमारा तनख्वाह टाइम से मिल रहा था अभी कुछ भी नहीं है तो किधर से आए हो तुम किधर के रहने वाले हो हम डी खान के रहने वाले डी खान से यहाँ काम करने आए हो हाँ जी और 3 महीने से तनख्वाह नहीं मिली तनख्वाह नहीं मिली है और ठेकेदार आते ही नहीं है कहता कि पैसे नहीं है इसे तनख्वाह नहीं दूंगा देगा यार पैसा मिलेगा फिर देगा जवाब नहीं करता कि नहीं देगा हाँ जी ठीक है ना जी ये सूरत हाल है यहाँ पे जो लोग बेचारे यहाँ पे चौकीदारी कर रहे हैं उनको भी तनख्वाह नहीं दी जा रही है स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनना था यहाँ पे
اور مسلم نواز کی حکومت کا یہ پروجیکٹ تھا, جس طرح یہاں پہ ایک سیکورٹی گارڈ نے بتایا کہ یہاں پہ سوئمنگ پول تھا, جمنیزیم تھا, اسکواش کورٹس تھے, فوڈ کورٹس کے لیے جو سامنے جگہ آپ دیکھ رہے ہیں فوڈ کورٹس کے لیے یہاں بنائی گئی تھی, تاکہ لاہور کی جو عام عوام ہے وہ جب یہاں پہ اسپورٹس کمپلیکس میں آتی ہے, اسپورٹس ایکٹیویٹیز کرتی ہے, تو ان کے لیے کھانے کا انتظام بھی یہاں پر موجود ہوگا. لیکن کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے اس پروجیکٹ کو اس پہ روک دیا اور اعلان کیا کہ اس طرح کے جو پروجیکٹس ہیں لاہور کے 11 قومی اسمبلی کے حلقوں میں بننے تھے وہ پروجیکٹس اب نہیں بنے گے, وہ پروجیکٹس بند کر دیے گئے ہیں. اسی وجہ سے یہ تمام تر جو یہاں پہ کام کیا جا رہا تھا وہ کام یہاں پہ روک دیا گیا ہے. ٹھیکے دار یہاں سے جا چکے ہیں, مزدور طبقہ یہاں پہ اب آ نہیں رہا, کام کر نہیں رہا, اور جو یہاں پہ چوکی دار یہاں پہ لوگ چوکی داری کر رہے ہیں ان کو بھی پچھلے 3 ماہ سے تنخواہیں نہیں ملی. لوگوں کا روزگار اس پروجیکٹ سے جڑا تھا, لیکن دلی سرکار نے یہ روزگار ان سے چھین لیا ہے, کیونکہ یہ اعلان کیا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو اسپورٹس کمپلیکس کے پروجیکٹس ہیں یہ بند کرنے کا اعلان کر دیا. ناظرین پروگرام میں گفتگو کریں پاکستان تحریک انصاف کی پنجاب کی حکومت کی. ہم آپ کو وہ پروجیکٹس ہم نے آپ کو دکھائے ہیں جو وعدہ کیا گیا تھا تحریک انصاف کی حکومت کی جانب سے کہ سیاسی نظر نہیں ہوں گے وہ پروجیکٹس جو سابقہ حکومت کے تھے. عمران خان صاحب جب وزیر اعظم پاکستان بنے تھے انہوں نے مسلم لیگ نواز پہ تنقید کی تھی تو مسلم لیگ نواز نے پرویز الہی دور کے پروجیکٹس مکمل نہیں کیے کیونکہ سیاسی اختلاف تھا. اب تحریک انصاف کی حکومت ہے, عثمان بزدار صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب ہے, وہ ان کی توجہ کدھر ہے, کس طریقے سے عوام کو جو وعدے کیے گئے تھے جہاں عوام کا پیسہ انوالوڈ ہے, ٹیکس کی منی انوالوڈ ہو چکی تھی, وہ پروجیکٹس کتنے مکمل کیے جائیں گے کتنے مکمل نہیں کیے جائیں گے. ہارون رشید صاحب سینئر تجزیہ نگار ہمارے ساتھ موجود ہیں, گہری نگاہ رکھ رہے ہیں پنجاب پہ, پاکستان کی سیاست پہ. ان سے جان لیتے ہیں جو عوام کہہ رہی ہے, عوام یہ کہہ رہی ہے کہ کام ہو نہیں رہا, بجلی آ نہیں رہی, روٹی مہنگی ہو گئی ہے, اور جو میٹروز کے پروجیکٹ جس طرح ہم آپ کو دکھا رہے ہیں پروگرام میں, ایسکلیٹرز چل نہیں رہے. ارون صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. سر کیسے دیکھ رہے ہیں پنجاب کی حکومت کو تحریک انصاف کی؟ دیکھیں وہ جو ترقیاتی بجٹ تھا 7.5 ارب کا, وہ تو ویسے ہی 2.5 ارب کا رہ گیا ہے, یہ ان میں سے کوئی کام اب نہیں ہو سکتا. دوسرا پہلو یہ ہے وہ اس وقت معاملہ اور تھا پرویز الہی اور شہباز شریف کا, وہ تو یہ یعنی میٹرو ٹرین جو ہے 2012 میں بن چکی تھی, 0.25% لون پہ تھی جو, اور اس پہ اتنے وہ تو 6 سال سے کام کر رہی ہوتی. وہ تو اس لیے نہیں بنایا کہ کوئی 8 ہاسپٹل تھے جو نامکمل کھڑے تھے, یہ جو ٹاور ہے اپنے ہاسپٹل سمیت, وہ اور بات ہے. اس کی نوعیت اور ہے, اس کی نوعیت ایک تو وسائل نہیں ہے, ایک یہ سمجھتے ہی نہیں ہیں چیزوں کو. دیکھیے ان کا تو کوئی ایکسپوئر ہی نہیں ہے بزدار صاحب کا ان چیزوں کا, ان کا تو کوئی, وہ تو کبھی صوبائی وزیر بھی نہیں رہے, وہ تو ایک چھوٹی سی قبائلی تحصیل کے ناظم تھے, تو وہ پرائرٹی وسائل بھی نہیں ہیں اور پرائرٹی فکس کرنے میں دشواری کا سامنا بھی ہے, اور انہیں دراک نہیں ہے کیا چیزیں کرنی چاہیے کیا چیز نہیں کرنی چاہیے, اور فیصلے مرکز میں ہوتے ہیں, بزدار صاحب نہیں کرے. تو سر جو جس طرح خان صاحب نے اعلان کیا تھا کہ پروجیکٹس بنائے جائیں گے جو جو ماضی کے گورنمنٹ کے تسلسل ہوگا اس کو برقرار رکھا جائے گا, اگر میٹرو بس کی ایگزامپل لے لیں, آرنج ٹرین پہ بھی ہم نہیں جاتے, آرنج ٹرین پہ تو انہوں نے کہہ دیا سفید آتی ہے مشکل سے بنائیں گے, جو پروجیکٹ چل رہا ہے اس کو مینٹین ہی نہیں کیا جا رہا. نہیں وہ تو کرنا چاہیے, اس کا تو خیال رکھنا چاہیے, وہ مجھے نہیں معلوم کون ٹرانسپورٹ سے متعلق وزیر ہے, یہ تو اس کی نااہلی ہے, اس لیے کہ جہاں اخراجات فرض کے 2-4, 10-20 کروڑ روپئے کے ہیں اس کا مسئلہ نہیں ہے, وہ تو مینٹین کرنے کوئی پرابلم تو نہیں ہے, ورنہ لائے گا. دیکھیے بعض وزراء کی کارکردگی وزیر صحت کی بہت اچھی ہے, میاں اسلم اقبال کی اچھی, بعض اور وزیروں کی بھی اچھی ہے, میری ویسے پنجاب پہ تو کوئی گہری نظر نہیں, میں تو مرکز کی پالیسیوں پہ زیادہ میری توجہ رہتی ہے, لیکن میں نے آپ سے عرض کیا وسائل بھی نہیں ہیں اور سوجھ بوجھ بھی نہیں ہے, اور مرکز سے کنٹرول ہو رہا ہے, وہاں کس کو وہاں کون مرکز میں آپ کے خیال میں دیکھ رہا ہے پنجاب کے معاملات؟ ایک پرنسپل سیکرٹری جو شام کو 6-7 بجے کے بعد کام کر سکتا ہی نہیں ہے, اور وہ مرکز کے معاملات دیکھے گا یا صوبے کے دیکھے گا؟ اس کی توجہ ہی ڈائیورٹ ہو گئی ہے. توجہ کیا, اس کی کیپیسٹی ہی نہیں ہے, پہلی بات تو یہ ہے. دیکھیے 2-3 آدمی ایسے ہیں, شہزاد اکبر صاحب صرف تقریریں کر سکتے ہیں, آپ دیکھ لیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی دے ہم ہوں گے یا نہیں ہوں گے, کہ پیسہ باہر سے آنے کا نہیں, یہ بچگانا بات ہے. ٹھیک ہے, ایک ہے ان کے پرنسپل سیکرٹری, اٹ از اے گروپ آف پیپل جس نے گھیرا ہوا ہے وزیر اعظم کو, اور وہ اپنا پرائم منسٹر ہاؤس میں بھی وقت ضائع کرتے رہتے ہیں, میں زیادہ ناگوار تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا. بالکل. اور ایک ہے ایف بی آر کے چیئرمین, وہ میں وسوخ سے کہتا ہوں آپ کو کہ سورج ڈوبنے کے بعد کام کرنے کے قابل نہیں ہوتے, 172 روپے کا شارٹ فال ہے, 172 ارب روپے کا ان حالات میں, اور انہیں یہ پتہ نہیں ہے ٹیکس کیسے لیا جاتا ہے, ٹیکس اس طرح نہیں لے ڈرا کے نہیں لیا جاتا, پالیسی باتیں کرنی پڑے گی,
ٹیکس تاجروں کے ساتھ اچھی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ڈرایا جاتا ہے کسی خائن آدمی کو، چور کو، ڈاکو کو۔ بزنس کی اکثریت ایسی نہیں ہوتی، اور یہ سمجھ نہیں ہے کہ بزنس ایکٹیویٹی اگر رک جائے گی تو ٹیکس کہاں سے آئے گا۔ جب بزنس ایکٹیویٹی نہیں ہے تو ٹیکس کیسے بڑھے گا؟ ان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کی جاتی ہے، انہیں سمجھایا جاتا ہے۔ دباؤ وہاں دیکھیے، دباؤ، غصہ، پریشر، یہ وہ چیزیں جو وہ سلیکٹیولی یوز کی جاتی ہیں ایڈمنسٹریشن میں۔ یہ ہما وقت، یہ ہمارا ایک دفتر ہے، یہاں ہم کام کرتے ہیں، تو کیا لوگ ہمیں ڈراتے رہتے ہیں، دھمکی دیتے رہتے ہیں؟ وہ بھائی جس آدمی نے کوئی خیانت کی، چوری کی، غیر حاضری ہو گیا، کئی دن دفتر ہی نہیں آیا، تو پوچھا تو اس سے جائے گا، باقی لوگ تو اپنا معمول کا کام کرتے ہیں۔ تو یہ فہم نہیں ہے۔ سکون سب سے الجھے ہوئے ذہن کے آدمی کا نام ہے عمران خان، اس کو کیا پتا سیاست کیا ہوتی ہے اور اس کو کیا پتا اکانومی کیا ہوتی ہے۔ ایسا ہوتا ہے، مثلا فارن پالیسی کا ریگن کو کیا پتا تھا، وہ تو کیلیفورنیا کا گورنر رہا تھا، مگر ہی لرنڈ اٹ۔ اس نے برزنسکی جیسا آدمی کو لے کے آیا، اور ان کے پاس کون ہے؟ شاہ محمود۔ وہ شاہ محمود پھر بھی سمجھا جاتا ہے کہ نسبتاً بہتر ہے، مگر شاہ محمود وہ اتنا تسنن اس میں ہے، اور ڈرتے بہت ہیں۔ اچھا، میں ان سب لوگوں کو جانتا ہوں، میرا اس سے ذاتی طور پہ واسطہ رہ گیا، ان میں کس کی ضرورت ہے؟ اور بعض اوقات کوئی وزیر مجھے فون کرتا ہے، میں تو آپ انکار کر دیا، میرا اس سے کوئی رابطہ نہیں ہے، کہ یہ مہربانی کریں خان صاحب کو، مہربانی کریں ہمارے، مہربانی کریں یہ ٹیلی ویژن سر۔ ہمارے لاہور نیوز کے رپورٹر جو سیکرٹریٹ کی بیٹ کرتا ہے، وہ اس کی خبر یہ ہے کہ جو افسران ہیں جنہوں نے پنجاب کو گورن کرنا ہے، جنہوں نے محکمے کے اپنے وزراء کے ساتھ کام کرنا ہے، وہ تذبذب کا شکار ہو چکے ہیں۔ ان کو پتہ ہی نہیں، ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ کس کا آرڈر ماننا ہے، نہیں ماننا۔ یہ سبھی کو پتا ہے، آپ کے رپورٹر کو زیادہ پتا ہوگا، وہاں جاتے ہیں، کوئی افسر کام کرنا نہیں چاہتا سر، کوئی پولیس افسر بھی کام، سیکرٹریٹ میں بھی کوئی کام کرنا چاہیے۔ لوگ متذبذب ہیں، خوف زدہ ہیں، اور تذبذب نیچے سے اوپر تک ہے۔ عمران خان صاحب بھی متذبذب ہیں، وہ ٹی وی پہ آپ کو کتنے ہی کانفیڈنس نظر آتے ہوں۔ آدمی کی کلیئرٹی کا پتہ چاہے پالیسیوں میں چلتا ہے، کیا پالیسی ہے، معاشی پالیسی کیا ہے، فارن پالیسی کا فارن پالیسی میں قدر بہتر ہے، اور یہ ٹیکس وصول کرنے میں کیا پالیسی ہے۔ او بھائی، ایک آدمی حضرت عمر نے کہا تھا، میں ایک گورنر کو نکال دوں گا، دوسرے کو نکال دوں گا، تیسرے کو نکال دوں گا، اس لیے کہ گورنر بدلا جا سکتا ہے، رعایا نہیں بدلی جا سکتی۔ بالکل صحیح۔ وہ بھائی جو آدمی بالکل ہی کام نہیں کر رہا، اسے فارغ کرو۔ یہ پرنسپل سیکرٹری، یہ ایف بی آر کا چیئرمین، یہ آپ کے چیف منسٹر، وہ پختونخوا کے چیف منسٹر، یہ تو بزدار صاحب تو ہم وقت اویلیبل ہوتے ہیں، وہ سنتے بھی ہیں، وہ پختونخوا کا وزیر اعلی غائب بھی ہو جاتا ہے، ہاں جی، اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ ہے کہاں، وہ بیچارہ ہے کہ اس کا کام نہیں۔ بزدار صاحب کا کوئی قصور نہیں، محمود خان کا بھی کوئی قصور نہیں، لگانے والوں کا قصور ہے، سلیکشن آف پیپل غلط ہے، کوئی 100% غلط ہے۔ یہ ایک بار نہیں، عمران خان سے میں نے 20 بار کہا کہ تم تو ڈاکو اور ولی اللہ میں تمیز ہی نہیں کر سکتے، تمہاری مردم شناسی کا یہ معاملہ فہم، اس کا حل ہوتا ہے، ہر آدمی میں ساری خوبیاں نہیں ہوتی، اس کا حل ہوتا ہے مشورہ۔ مشورہ کس سے؟ قرآن نے صرف ایک اصول بیان کیا حکمرانی کا، مشورہ۔ بالکل صحیح۔ کس سے مشورہ؟ کمپیٹنٹ سے اور سنسیئر سے، ایکسپرٹ سے۔ سر وہ لوگ کہاں ہیں؟ یہ چوہان صاحب بنائے گئے ثقافتی پالیسی، یہ نئی ملک چلائے گا میڈیا کو اپنا، یہ لوگ چلائیں گے وزارتیں، یہ فباد جس کو بات کرنی نہیں آتی، جو یعنی لوگوں کے ساتھ بارے میں اس طرح بات کرتے ہیں، تنقید جتنی مرضی کرے اس کا حق ہے، بعض اوقات اپوزیشن بہت بڑی بڑی تنقیدیں کرتی ہے، وہ انسانوں کے بارے میں اس طرح بات کرتا ہے جیسے جانوروں کے بارے میں بات کرو، اتنی حقارت اور نفرت اس کے لہجے میں ہوتی ہے کہ آدمی دنگ رہ جاتا ہے۔ وہ بھائی ہنگامہ اپوزیشن کیا کرتی ہے، بے چینی اپوزیشن ابھی حکومت میں، ابھی حکومت کا، حکومت کا طرز حکمرانی ایسا نہیں ہوتا۔ سر آپ کی ماہرانہ رائے میں 6 ماہ گزر گئے، اور جس طرح عوام مایوس، ساڑھے 4 ماہ عوام مایوس ہوتی جا رہی ہے، تو سر آگے حالات بہتر کس طرح ہوں گے؟ نہیں ہو سکتے، مشکل لگ رہا ہے آپ کو؟ نہیں، مشکل کیا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، الا یہ کہ پالیسیاں کسی دن بدل لیں، الا یہ کہ ان کے سرپرست مداخلت کریں، الا یہ کہ انہیں کوئی سمجھائے، خدا انہیں عقل دے، وہ دنیا میں بہت کچھ ہو جاتا ہے، ہم اس کی توقع نہیں کر رہے تھے۔ ان پالیسیوں کے ساتھ، اس انداز فکر کے ساتھ، ان ترجیح، اس تذبذب کے ساتھ کوئی چیز ٹھیک نہیں ہوتی۔ اور ہارون صاحب، جب نظام بنا دیا جاتا ہے، عوام کا پیسہ لگ جاتا ہے اس میں، سٹرکچر کھڑا کر دیا جاتا ہے اس کو، اگر اس کو مینٹین نہیں کیا جائے، میں نے آپ کو اس کا جواب دے دیا، پیسے ہیں ہی نہیں،
258 बिलियन रुपीज हैं कुल, उसमें जुनूब प्रायोरिटी है, उनको बहुत जरूरी चीजें प्रायोरिटी हैं, पैसे तो है ही नहीं। ये जो बहरान है ये पिछली हुकूमतें छोड़ के गई हैं, इन्हें ये समझ नहीं है। देखिए पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसको $2 बिलियन एक्स्ट्रा चाहिए, यानी मेरी तनख्वाह है 1,00,000 रुपए और 20,000 रुपए मुझे और चाहिए हर महीने, तो वो हर महीने कहाँ से आएंगे? वो तो सारी इकानमी की शक्ल पर उन्हें बताया जा रहा है वज़ीर आज़म को कि ये बाहर से पैसे जो हैं वो आने, पाकिस्तानी जो हैं वो बैंकों से भेजने शुरू कर दें और डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट हो जाए और टैक्स कलेक्शन बेहतर हो जाए तो मुल्क बेहतर हो जाएगा। वो कारोबार तो चल ही नहीं रहा तो टैक्स कैसे बढ़ेगा? और तरसीलात ज़रा आप कितनी बढ़ा लेंगे? अव्वल तो मिडिल ईस्ट में अब जॉब्स नहीं है, और फॉरेन इन्वेस्टमेंट कैसे हो सकती है जबकि आपके अपने लोग तो पैसा मुल्क से बाहर लेके जा रहे हैं। पाकिस्तान ईज टू बिजनेस के एतबार से दुनिया में बिल्कुल निचली सतह पर है, फेम ही नहीं है, पता ही नहीं है, तैयारी की ही नहीं। एक ऐसा आदमी है मुझे आप ले जाएं और कहें किसी अंग्रेजी अखबार में बिठा दें कि इसका एडिटोरियल लिखो, मुझे अंग्रेजी आती नहीं है, मैं तो 2-3 साल पहले अंग्रेजी सीखूं फिर आप मुझे कहें अंग्रेजी लिखो, काम आते ही नहीं है। और आदमी कैसे रख रहे हैं? ऑन मोहम्मद पॉलिटिकल एडवाइजर है, ऑन मोहम्मद को क्या पता पॉलिटिक्स क्या होती है? और नई मुलक जो है वो मीडिया चला रहा है और पॉलिटिकल एडवाइजर है, उसे क्या पता है सियासत क्या होती है? और आपको पता है कि वो कोई अखबार में जिसे उसका नाम नापसंद हो, मैं तो खैर साफ इनकार ही कर दिया, कोई अखबार में जिसका उसके साथ जाती रब्ता नहीं है उसका नाम अदब कर देता है। ऐसे ऐसे वाक्यात रोज आए दिन होते हैं। इमरान खान को माफी मांगनी पड़ी एक जर्नलिस्ट से, पाकिस्तान को माफी मांगनी पड़ी जी, और ठीक अच्छा किया माफी मांगी, ठीक किया, इसलिए हवन्नक सारे जमा कर लिए। वो कारोबार हुकूमत खुशामदियों से नहीं चलता, निजाम चलाना पड़ेगा, उसके लिए कॉम्पिटेंट लोग चाहिए होते हैं, पड़ेंगे सिलेक्शन अच्छी, कॉम्पिटेंट लोग चाहिए होते हैं, इनसे नहीं चल सकता। और अफसर जो है वो खास ग्रुप है, पर्टिकुलर ग्रुप, और वजीर आजम साहब को वो लोग बहुत पसंद हैं और वो इनके लिए हर रोज एक गड़क होते हैं। बहुत शुक्रिया हारून रशीद साहब, नाजिम हमारे साथ मौजूद थे और आपने उनकी गुफ्तगू सुनी कि कॉम्पिटेंट लोग चाहिए होंगे जिन लोगों ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान को का घेरा किया हुआ है, घेराव किया हुआ है और उनको वो चला रहे हैं, उससे वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को निजात दिलवानी पड़ेगी।